بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلام اقبال سے دو شعر، شکوہ جواب شکوہ نظم سے۔ ان اشعار میں بھی اقبال جو ہے مسلمانوں کی جو کیفیت ہے ان کو بیان کر رہے ہیں، چونکہ اقبال کا کلام آفاقی ہے اور ہر قوم قبیلے پر ہر زمانے پر فٹ آتا ہے۔ فرما رہے ہیں مثل انجم افق قوم پہ روشن بھی ہوئے، بت ہندی کی محبت میں برہمن بھی ہوئے۔ مثل انجم، انجم کہتے ہیں تارے کو، افق قوم کے آسماں پر، یعنی قوم کا جو عروج تھا، قوم کا جو ایک آسمان تھا، اس پر جو ہے نا یہ آپ کے جو نوجوان تھے وہ تارے کی مثل چمکے، انہوں نے اپنی روشنی دکھائی، قلیل عرصے میں وہ جو ہے روشن بھی ہوئے۔ لیکن ہوا کیا؟ بت ہندی کی محبت میں برہمن بھی۔ بت ہندی سے مراد ہے ہندی تہذیب و ثقافت۔ برہمن ہونا یعنی ہندو کے طور طریقے اختیار کرنا، ٹھیک ہے۔ وہ روشن خیال بننے لگے نا نوجوان، تو جب وہ روشن خیال بننے لگے تو انہوں نے جو ہے وہ ہندوستانی تہذیب کو اپنانا شروع کر دیا، ٹھیک ہے، اور اپنے مذہبی تقاضوں کو، اپنی تہذیب و ثقافت کو قطعی طور پر انہوں نے فراموش کر دیا اور وہاں کے جو ہے نا طور طریقے اپنانے لگ گئے۔ دوسرا شعر، شوق پرواز میں مہجور نشیمن بھی ہوئے، بے عمل تھے ہی جواں دین سے بدزن بھی ہوئے۔ شوق پرواز یعنی اڑنے کا شوق، چرچے کا شوق، شہرت کا شوق، انہیں لگا کہ زمانہ ہمیں جانے، زمانے میں ہماری جان پہچان ہو، ہم بڑے ہوں، ہم جس طرح یہ نوجوانوں میں ہوتا ہے۔ مہجور نشیمن بھی ہوئے یعنی مراد وطن سے دور، مہجور کا لفظ ہجر سے نکلا ہے اور اس سے مراد ہے کہ نشیمن سے مراد ہے اپنا گھونسلہ، مراد وطن ہے، یعنی ایک تشبیہی الفاظ ہیں۔ تو وہ اپنے وطن سے دور ہوتے گئے، شوق پرواز میں آگے نکلتے گئے۔ نتیجہ کیا نکلا کہ پہلے وہ بے عمل تو تھے، اسلام سے تو وہ دور تھے، بے عملی تو ان میں تھی، ٹھیک ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ وہ دین سے بدزن ہوتے گئے، چونکہ وہ دیار غیر میں پہنچ گئے، اپنے وطن کو بھی بھول گئے، اپنے دین کو بھی بھول گئے اور بے عمل ہو گئے۔ تو یہ کیفیت بیان کیا اقبال نے مسلمانوں کی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے نوجوانوں کو دین مبین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے اور اپنی تہذیب پر چلنے، کیونکہ زندہ قومیں وہ ہوتی ہیں جو اپنی تہذیب و ثقافت کو زندہ رکھتی ہیں۔ دوسروں کی ثقافت کو اپنانا یہ تو غلام قوم کا ایک وتیرہ ہوتا ہے۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اسلامی تہذیب کو زندہ رکھنے اور اس پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔